बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आज आपके सामने मुहर्रमुल हराम में किए जाने वाले आमाल और उनके फ़ज़ाइल मैं बयान करूँगा, जो कि मुख्तलिफ़ किताबों से जमा किए गए हैं। अलग अलग बिखरे हुए थे, सोचा एक वीडियो बनाकर इसको एक जगह पर जमा कर दिया जाए। तो सबसे पहले मुफस्सिर शहीर हज़रत हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने तफसीर रूहुल बयान के अंदर कुछ फ़ज़ाइल यौम आशूरा और मुहर्रमुल हराम में पढ़े जाने वाले आमाल के बारे में बयान फरमाए हैं। तो सबसे पहली फ़जीलत सुनते हैं कि जो कोई शख्स बाल बच्चों के लिए 10वीं मुहर्रम को खूब अच्छे अच्छे खाने पकाए तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल साल भर तक घर में बरकत रहेगी। तो आज हर बंदा चाहता है कि हमारे घर में बरकत रहे, तो उसको चाहिए कि मुहर्रम की 10 तारीख़ को अपने घर वालों के ऊपर ख़र्च करने में कुशादगी करे, यानी रिस्क में उनके इजाफ़ा करे। अच्छा, दूसरा है कि बेहतर है कि खिचड़ा पकाकर हज़रत शहीद करबला सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को उसका इसाले सवाब करें, फ़ातिहा वगैरह पढ़ें, तो ये भी खैर व बरकत का बेहतरीन वजीफ़ा है। खिचड़ा किसे कहते हैं? जिसको आजकल हमारी ज़बान में हलीम कहा जाता है। तो चूँकि हलीम जो है वो अल्लाह तबारक व तआला का नाम है, तो हलीम कहने से इज्तिनाब करना चाहिए, बल्कि उसकी जगह पर ये लफ्ज़ ईजाद किया गया है खिचड़ा, तो वो हलीम ही को खिचड़ा मतलब कहा जाता है। कोशिश करें कि हलीम ना कहें बल्कि खिचड़ा कहा करें। अच्छा, तीसरी फ़जीलत कि इसी तारीख़ यानी 10 मुहर्रमुल हराम को गुस्ल करे तो तमाम साल इंशाअल्लाह बीमारियों से महफूज रहेगा, क्योंकि उस दिन आब ज़मज़म तमाम पानियों में पहुंचता है। तो आब ज़मज़म की फ़जीलत ये भी है कि जो कोई शख्स आब ज़मज़म से गुस्ल करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसको बीमारियों से शिफा याबी अता फ़रमाता है, अमन और सलामती अता फ़रमाता है। अच्छा जी, दूसरी फ़जीलत जो दूसरी किताब में बयान की गई वो है कि 10 मुहर्रम को सदका करने में कसरत करनी चाहिए। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन अम्र बिन अल-आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि जिसने आशूरा के दिन यानी 10 मुहर्रमुल हराम को सदका किया, उसने गोया सारा साल सदका किया। तो ये समझ लें कि एक बड़ा ही खूबसूरत मौका हमारे पास आता है कि 10 मुहर्रमुल हराम को हम ऐसा मुख्तसर सा अमल करें और सारा साल बैठकर उसका सवाब हासिल करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है, तबरानी फ़ी सग़ीर के अंदर इसको रिवायत किया गया कि मुहर्रमुल हराम के हर दिन का रोज़ा, एक दिन का रोज़ा महीने के रोज़ों के बराबर है। यानी एक दिन का रोज़ा अगर रखा जाए तो एक महीने के रोज़े रखने का सवाब मिलता है। तो सुभान अल्लाह, इस प्यारी फ़जीलत को हासिल करने के लिए मुहर्रम के महीने में रोज़े रखें। फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक फरमान सुनिए, इंशाअल्लाह आपका दिल जो है वो खुशी से सीने में झूम जाएगा कि आका दो आलम नूर मुजस्सम ख़त्मुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि यौम आशूरा का रोज़ा गुज़िश्ता 1 साल के गुनाहों का कफ़ारा भी बन जाता है। सुभान अल्लाह। तो जो लोग रखना चाहते हैं यौम आशूरा यानी 10 मुहर्रम के दिन कोई रोज़ा रखना चाहे, रात को इबादत करे और अगले दिन रोज़ा रखे, तो इंशाअल्लाह ये फ़जीलत उसको हासिल होगी। लेकिन इसमें एक एहतियाती पहलू भी है कि हमें ये हुक्म दिया गया कि हम सिर्फ़ यौम आशूरा के दिन का रोज़ा ना रखें, बल्कि यौम आशूरा का रोज़ा यहूदी वगैरह भी रखा करते थे, गैर मुस्लिम रखा करते थे, उनकी मुशाबहत से बचना है। तो या तो 9 तारीख़ मुहर्रम की उसका भी रोज़ा रखें, या फिर अगर 9 को नहीं रख सके तो 11 मुहर्रम का भी रोज़ा रख लें। यानी 2 रोज़े एक साथ रखने चाहिए। सिर्फ़ अकेला 10 मुहर्रम का रोज़ा रखना ममनू करार दिया गया और उसको मकरूह फरमाया गया। और इन रोज़ों की फ़जीलत क्या है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो कि हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि माह रमज़ान के बाद अफजल रोज़े अल्लाह पाक के महीने यानी मुहर्रम के रोज़े हैं। ये रिवायत मुस्लिम शरीफ के अंदर बयान की गई है। तो गोया सबसे अफजल रोज़े माह रमज़ान के रोज़े होते हैं। दूसरे नंबर पर जो अफजलियत है मुहर्रम के रोज़ों को दी गई है। तो कोशिश करें कि इस दिन इस महीने में कसरत से रोज़े रखे जाएं, ताकि अल्लाह तबारक व तआला हमें इसका भी अजर व सवाब खूब अता फ़रमाए।
حضرت سفیان ثوری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی ہی پیاری فضیلت ارشاد فرماتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اس بات کا ہم نے تجربہ کیا اور الحمدللہ اس کو سچ پایا. اور وہ بات کیا ہے سنیے کہ جو کوئی شخص، یہ حدیث شریف سنا رہا ہوں میں آپ کو، کہ جو کوئی شخص 10 محرم الحرام کو اپنے اہل و عیال پر یعنی گھر والوں پر کشادگی کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی سارا سال اس کے رزق میں فراخی عطا فرمائے گا، یعنی اس کا رزق وسیع کر دیا جائے گا، اس کو رزق کمانے میں تنگی نہیں ہوگی. تو لہٰذا کوشش کریں کہ 10 محرم الحرام خاص طور پہ اپنے گھر والوں یعنی بیوی بچوں کے لیے، ماں باپ کے لیے، بہن بھائیوں کے لیے، جن سے جو ہو سکے، ایک فیملی میں جو لوگ رہتے ہیں ان سب پر خرچ کرنے کی کوشش کریں تو انشاءاللہ اس کے سارے سال رزق میں کمی نہیں آئے گی. اچھا، بعض لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ کیا یوم عاشورہ سے پہلے جو گزشتہ رات ہوتی ہے، پہلے والی رات ہوتی ہے، کیا اس میں جاگنا چاہیے؟ تو جی ہاں، اس کی جو ہے اس شب عاشورہ کی شب بیداری کے بارے میں مبلغ اسلام حضرت شیخ حریفیش رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس نے شب عاشورہ کو شب بیداری کی گویا اس نے 7 آسمان والوں کے برابر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی. تو 7 آسمانوں پہ رہنے والے وہ فرشتے ہیں اور ان کے برابر کوئی عبادت کرنا چاہے تو اس شب کو یعنی 10 محرم کی شب کو شب بیداری کرے. اب شب بیداری کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف وقت گزارنا ہے اور جاگنا ہے یا گپ شپ لگانی ہے دوستوں کے ساتھ یا ایسے ہی بیٹھ کے فالتو کوئی ناول پڑھ لینا ہے یا کوئی معاذ اللہ فلمیں ڈرامے معاذ اللہ کوئی دیکھنا شروع کر دے یا باہر آؤٹنگ کے لیے نکل جائیں، گھومتے پھرتے رہیں. تو یہ اس طریقے سے شب بیداری کرنا درست نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، بلکہ عبادت میں رات گزارنی ہے. اور شب کی ابتدا ہوتی ہے مغرب کے وقت سے. جیسے ہی مغرب کا وقت شروع ہوتا ہے تو اسلامی نقطہ نگاہ سے رات شروع ہو جاتی ہے اور پھر ختم سحری تک یہ رات کا وقت ہوتا ہے. تو یہ پورا ٹائم ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادات میں گزاریں تو انشاءاللہ یہ فضیلت بھی ہمیں حاصل ہو جائے گی. اب یوم عاشورہ کے دن کچھ خاص اعمال ہیں وہ کرنے چاہیے تو اس کے بے انتہا ہمیں اجر و ثواب بھی ملیں گے. اس میں سے سب سے پہلا ہے روزہ رکھنا، نمبر 2 صدقہ کرنا، نمبر 3 نماز نفل پڑھنا. اس میں احتیاط یہ کریں کہ جس کے ذمے قضائے عمری جو نا باقی ہے تو وہ نوافل پڑھنے کے بجائے قضائے عمری ادا کرے. اور یہ بات کسی کو بتائے نہیں کہ میری فلاں فلاں نمازیں قضا ہوئی ہوئی ہیں. تو یہ بات بتانا گویا لوگوں کو اپنے گناہ کے اوپر گواہ بنانا ہے، تو گناہوں کے اوپر گواہ نہیں بنانے چاہیے. تو کوشش کریں کہ نوافل پڑھیں، نوافل کی جگہ پہ قضا نمازیں بھی پڑھی جا سکتی ہیں. نمبر 4 ہے 1000 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنا اس پوری رات کے اندر. نمبر 5 علماء کی زیارت کرنا. نمبر 6 یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرنا. نمبر 7 اہل و عیال میں وسعت کرنا. نمبر 8 غسل کرنا. نمبر 9 آنکھوں میں سرما لگانا. اور نمبر 10 ناخن تراشنا. تو یہ خاص 10 اعمال ہیں جو اس جو ہے نا 10ویں رات کو ہمیں کرنے چاہیے. اچھا، عاشورہ کے روزے کی فضیلت بھی سن لیجئے کہ 10 محرم الحرام کو اگر کوئی شخص روزہ رکھتا ہے تو اس کو کیا برکتیں اور فضیلتیں ملتی ہیں. حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے یوم عاشورہ کے روزے کے متعلق پوچھا گیا تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں نہیں جانتا کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یوم عاشورہ کے علاوہ کسی اور دن کی فضیلت کی بنا پر روزہ رکھا ہو، ورنہ اور نہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ماہ رمضان کے سوا کسی اور مہینے کے روزے رکھے ہوں. یہ روایت مسلم شریف کے اندر آپ نے بیان فرمائی. تو لہٰذا چاہیے کہ ہم روزہ بھی رکھیں، اس کی عادت بنائیں. 10 محرم الحرام کے دن کے نفل، یہ تو رات کے فضیل جو نا نوافل بتائے میں نے، اب دن کے بھی سن لیجئے کہ جو آدمی عاشورہ کے روز 4 رکعت نفل نماز پڑھے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ اور قل هو اللہ احد 11 مرتبہ پڑھے تو اللہ پاک اس کے 50 برس کے گناہ بخش دیتا ہے اور اس کے لیے ایک نورانی منبر بنایا جائے گا. تو یہ روایت بھی نزہۃ المجالس میں
ہمیں جو ہے نا مل گئی ہے۔ آخری بات بیان کر کے کہ جس نے عاشورہ یعنی محرم الحرام کے دن 1000 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھی تو اس کو کیا فضیلت ملتی ہے، آئیے مولا کائنات مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبانی سماعت کیجئے۔ آپ فرماتے ہیں کہ جس نے عاشورہ کے دن 1000 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھی، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر نظر رحمت فرمائے گا، اور جس پر خدائے رحمان نظر رحمت فرمائے گا تو وہ اسے پھر کبھی عذاب نہ دے گا۔ تو گویا عذاب سے بچنے کے لیے ایک چھوٹا سا عمل ہے، اس کو کر لیجئے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان اعمال پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان اعمال کی برکتیں عطا فرمائے۔ آمین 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 بجاہ النبی الامین وما علینا الا البلاغ المبین۔